أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اجمعين ان شاء الله آمین یا رب العالمین. چھوٹا سا کانسیپٹ ہم دیکھ کر پھر انشاءاللہ نیکسٹ لیسن شروع کریں گے. آپ کو یاد ہے ہم نے پہلے دن جب اسم کی پہچان پڑھی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ اسم دو طرح کا ہوتا ہے, نکرہ اور معرفہ. اور اسم جو ہے یا مذکر ہوتا ہے یا مؤنث ہوتا ہے. یہ بھی ہم دیکھ چکے, مؤنث کی بھی ہم نے کچھ قسمیں پڑھی تھی کہ مؤنث کون کون سی چیز ہوتی ہے. اور اسم جو ہے یا واحد ہوگا یا مثنی ہوگا یا جمع ہوگا. عربی میں, باقی زبانوں میں تو واحد جمع ہوتے ہیں سمپل سمپل, عربک میں واحد دو اور جمع. ابھی دیکھیں آپ نے یہاں بھی ہم نے پڑھا واحد دو جمع, واحد دو جمع. ادھر دیکھیں واحد دو جمع, واحد دو جمع, یہ واحد اور جمع ہے. تو اسم جو ہے یا نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا, یا مذکر ہوگا یا مؤنث ہوگا, واحد ہوگا یا مثنی ہوگا یا جمع ہوگا. مثلا مسلم کا مطلب ہے اے مسلم, مسلم کا مطلب ہے اے مسلم. اچھا اسی میں ایک چیز اور بھی دیکھ لیں گے, اسم جو ہے یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا. اسم اپنی حالتوں کے اعتبار سے یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا, اور ڈیفینیٹ انڈیفینیٹ کے حوالے سے یا نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا, اور تذکیر و تانیث کے حوالے سے یا مذکر ہوگا جنڈر کے اعتبار سے یا مؤنث ہوگا. نمبر کے اعتبار سے اسم یا واحد ہوگا یا مثنی ہوگا یا جمع ہوگا. مسلمن اے مسلم, واحد ہے, نکرہ ہے اور مرفوع ہے اور مذکر ہے. یعنی یہ واحد ہے, مذکر ہے, نکرہ ہے اور مرفوع ہے. چار چیزیں اس وقت ایک ہی اسم کے اندر پائی جا رہی ہیں. مسلمن, میں کہتا ہوں دو مسلمان کہنے تو کیسے کہوں, مسلمان, مسلمان. مسلمانی, مسلمن ون مسلم, مسلمانی آنی کی آواز آپ کو آئے گی تو آپ سمجھیں کہ دو کی بات ہو گئی, مسلمانی دو مسلمان. اچھا آپ دیکھیے یہ مثنی ہے, دو کو شو کر رہا ہے, یہ مذکر ہے, نکرہ ہے, یہ مرفوع ہے. کیسے پتہ چلا ہمیں کہ یہ مرفوع ہے جبکہ اس کے تو آخری حرف کے نیچے کسرہ آ رہا ہے؟ تو مثنی میں, غور سے سنیے گا میری بات, مثنی میں مرفوع کی علامت, اسم مثنی میں مرفوع کی علامت الف ہے. مثنی میں مرفوع کی علامت الف ہے. ہوا مسلمن, ہوا مسلمن, کیونکہ مبتدا واحد تو خبر واحد. ہوا مسلمن, ہما مسلمان, ہما مسلمان, ہم اب جمع ہے. مسلمان کی جمع مسلمون, مسلمون,
اونہ کی آواز جب آپ کو آئے کسی بھی اسم میں تو وہ سمجھنے کہ جمع ہے، اونہ کی آواز جمع کی نشانی ہے. اب یہ مسلمون جو ہے یہ جمع ہے، مذکر ہے، نکرہ ہے، اور یہ بھی مرفوع ہے. یہ مرفوع تھا بالالف، الف کے ساتھ یہ مرفوع تھا. کیوں؟ کیونکہ یہ لأنه المثنى، مثنى جو ہے وہ الف کے ساتھ مرفوع ہوتا ہے. یہ مرفوع ہے بالواو، اس واو کی وجہ سے، لأنه جمع، اس کو کہتے ہیں جمع مذکر سالم. جمع مذکر سالم کون سی ہوتی ہے؟ جس میں دیکھیں اصل لفظ کیا تھا، میم، سین، لام اور میم. یہاں دیکھیں میم، سین، لام، میم، ٹوٹا نہیں کچھ بھی. میم، سین، لام، میم، اس میں آگے اضافہ ہے. جس میں یہ پورا رہے اصل والا اسم اور اس کے آگے واو نون لگا کر آپ جمع بناتے ہیں تو یہ جمع مذکر سالم ہوتی ہے. جمع مذکر سالم کی مرفوع کی نشانی کیا ہے؟ واو. مثنى کی نشانی کیا ہے؟ الف. اور واحد کی نشانی کیا ہے؟ ضمہ. ضمہ تنوین ہو تب بھی، نہ ہو تب بھی ضمہ نشانی ہے اس کی. اسی کو میں اگر معرفہ بناؤں تو یہ آ جائے گا المسلم، المسلمان، المسلمون. یہاں پر یہ مرفوع ہے ضمہ کے ساتھ، یہ مرفوع ہے الف کے ساتھ، یہ مرفوع ہے واو کے ساتھ، اور ہیں یہ، اب یہ سارے ڈیفینیٹ ناؤن ہو گئے، معرفہ ہو گئے. یہ بھی الف لام کے ساتھ، یہ بھی الف لام کے ساتھ، یہ بھی الف لام کے ساتھ. کلیئر ہوئی بات؟ واحد مذکر ہوگا، نکرہ ہوگا تو تنوین ضمہ کے ساتھ، معرفہ ہوگا تو الف لام کے ساتھ. جب آپ اس کو مثنى بنائیں گے تو آپ الف نون کا اضافہ کریں گے، الف نون کا اضافہ کریں گے تو وہ مرفوع ہوگا الف کے ساتھ. اب جمع بنائیں گے تو واو نون کا اضافہ کریں گے اور وہ مرفوع ہوگا واو کے ساتھ. یہاں علامت رفع کیا ہوگی؟ واو. یہاں علامت رفع کیا ہوگی؟ الف. یہاں علامت رفع کیا ہے؟ ضمہ. ضمہ تنوین نہیں، ضمہ. یہاں علامت رفع کیا ہے؟ ضمہ. مؤمن، دو مومن کہنا ہو تو کیسے کہوں؟ مؤمنان، مؤمنون. دی مومن کہنا ہو، المؤمن، المؤمنان، المؤمنون. مرفوع ہے ضمہ کے ساتھ، مرفوع ہے الف کے ساتھ، مرفوع ہے واو کے ساتھ، مرفوع ہے ضمہ کے ساتھ، یہ الف کے ساتھ، یہ واو کے ساتھ. صادقن، صادقن کیا ہے؟ نکرہ ہے اور مرفوع ہے. دو سچے کہنے ہو تو کیسے کہوں؟ صادقان، جمع صادقون، معرفہ الصادق، الصادقان، الصادقون. کافرن، دو کافر، کافران، جمع کافرون، معرفہ الکافر، مثنى الکافران، الکافران، جمع الکافرون. منافقن، دو منافق، منافقان، جمع منافقون، المنافق، المنافقان،
المنافقون دو مدرس مدرسان جمع دی ٹیچر المدرس دو جمع المدرسون جھوٹا کاذبن دو جھوٹے کاذبان جمع کاذبون الکاذب الکاذبان الکاذبون مشرکن مشرکن سے مشرکان مشرکون المشرکو المشرکان المشرکون ماشاءاللہ جی ناجحن کامیاب ناجحن ناجحان ناجحون الناجح الناجحان الناجحون مهندس انجینئر مهندس دو مهندس مهندسان مهندسون المهندس المهندسان المهندسون راسب ناکام فیل ہونے والا راسبن راسبانی راسبون الراسب الراسبانی الراسبون ہوا مومنن ہما مومنانی ہم مومنون ہوا صادقن ہما صادقانی ہم ہوا کافرن ہما ہم ہوا منافقن ہما منافقان ہم منافقن ہوا مدرسن ہم مدرسون ہوا کاذبن ہم کاذبون ہوا مشرکن ہم مشرکون ہوا ناجحن ہما ناجحانی ہم ناجحون ہوا مہندسن ہم مہندسون ہوا راسبن ہم راسبانی ہم راسبون یہ سب مبتدا خبریں تھیں یہ سب مبتدا ہوا مبتدا مومنن خبر ہما مبتدا مومنانی خبر ہم مبتدا مومنون خبر ہم نے کہا تھا کہ مبتدا ہمیشہ معرفہ مرفوع ہوتا ہے ہوا ہما ہم معرفہ مرفوع ہیں خبر ہم نے کہی تھی ون ورڈ ہو تو نکرہ مرفوع ہوتی ہے تو مومنن تو نکرہ مرفوع ہے مومنان مرفوع ہے مرفوع ہے علامت رفع کیا ہے الالف کیوں لئنہ المسنہ کیونکہ یہ مسنہ ہے مومنون مرفوع ہے مرفوع ہے واو کی وجہ سے کیوں کیونکہ یہ جمع مذکر سالم ہے جمع مذکر سالم مرفوع ہوتا ہے واو کے ساتھ جمع مذکر سالم مرفوع ہوتا ہے واو کے ساتھ مومنن مرفوع ہے پراپر آپ کو ضمہ سائن نظر آ رہا ہے مومنن منصوب ہے پراپر فتح سائن نظر آ رہا ہے آپ کو مومنن یہ مجرور ہے یہ مرفوع یہ منصوب یہ مجرور مومنان یہ مرفوع ہے الف کے ساتھ اب میں کہتا ہوں دو مومن منصوب کیسے ہوں گے مومنین مومنین عینی کی آواز آئے گی علامت النصب یہاں پر یہ یا ہے اور یہ ہوگا مومنین تھوڑا سا فرق ہے یہ نینی ہے یہ نین ہے لہذا مومنن مومنین مومنین صادقن صادق نہیں منصوب بولنا اب ہم نے صادقن صادقین صادقین منافقن
منافقین مہندسن مہندسینی مہندسین مشرکن مشرکین کاذبن کاذبین مسلمن مسلمین مسلمین ٹھیک. اچھا یہ سمپل سے یہ تو مجرور اس طریقے سے, یہ ایذن یہ بھی اسی طریقے سے, یعنی اس کی منصوب فارم بھی یہی ہے, اس کی مجرور فارم بھی یہی ہے, اس کی مجرور یہی, اس کی مجرور بھی یہی ہے. جو منصوب ہے وہی مجرور ہو جائے گا آگے سے, وہ صرف جگہ بتا دے گی کہ یہ مجرور یہاں پہ کھڑا ہے یا منصوب کھڑا ہے. تو کچھ اسم کر لیتے ہیں جو ابھی ہم نے کیے. مدرسن سے منصوب مدرسن, دو مدرس منصوب, کیسے کہوں مدرسین جمع. اب دو دفعہ آپ کہیں گے تو پتہ چل جائے گا یہ منصوب مجرور دونوں آپ بول رہے ہیں. مدرسن مدرسین مدرسین مدر مدرسین مدرسین مدرسون مدرسین مدرسین مدرسان مدرسین مدرسین مدرسن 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 کاذبن کاذبن کاذبان کاذبون کاذبن کاذبین کاذبین کاذبن کاذبین کاذبین. تو جمع مذکر سالم جو ہے یہ تو کچھ اس پیٹرن پر مرفوع منصوب اور مجرور آئیں گے. جمع مذکر مرفوع ہوگا واحد ضمہ کے ساتھ, منصوب ہوگا فتح کے ساتھ, مجرور ہوگا کسرہ کے ساتھ. تنوین میں یہ مرفوع ہوگا الف کے ساتھ, منصوب اور مجرور ہوگا یہ یا کے ساتھ, اور جمع میں یہ واو کے ساتھ مرفوع, یا اور یا کے ساتھ ہی یہ منصوب اور مجرور آئیں گے. تو گویا یہ سارے بھی اب سائن ہیں مرفوع منصوب مجرور کے. یہ پرائمری سائن ہے, یہ اس کے سیکنڈری سائن کہلاتے ہیں. مرفوع کے لیے منصوب کے لیے مثنی کے لیے یہ, اور جمع کے لیے یہ آپ کے ذہن میں رہنے چاہیے. انشاءاللہ لیسن جب چلائیں گے تو تھوڑی سی سہولت ہو جائے گی اس میں. یہ تو ایسے ہیں جہاں پہ کوئی پیٹرن فالو ہو رہا ہے. پیٹرن یہ فالو ہو رہا ہے کہ آپ مثنی بناتے ہیں تو الف نون لگا دیتے ہیں, جمع بناتے ہیں تو واو نون لگا دیتے ہیں. تو یہ سمپل پیٹرن چلتا جائے گا. مدرسن مدرسان مدرسون, صادقن صادقان صادقون, مسلمن مسلمان مسلمون. لیکن جمع کے بے تحاشا پیٹرن ہیں, اس کو تو ہم کہتے ہیں جمع مذکر سالم. جمع مذکر سالم وہ تھی جس میں جو واحد والا اسم تھا وہ پورے کا پورا مثنی میں بھی اور جمع میں بھی موجود تھا. لیکن کچھ جمع ایسی ہے, جمع جو ہے اسم کی جمع دو طرح سے آتی ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں مذکر اسم کی, مذکر اسم کی جمع دو طرح سے, جمع مذکر سالم اور جمع مقصر اس کو کہتے ہیں, یا جمع و تکثیر بھی کہہ دیتے ہیں اس کو. مقصر کہتے اس کو کہتے ہیں ساؤنڈ پلورل, اور یہ جو ہے یہ بروکن پلورل کہتی ہے. نام سے ہی ظاہر ہے انگریزی میں ساؤنڈ کا مطلب کیا ہوگا, اس میں پورا واحد والا اسم موجود رہے گا لیکن اس میں وہ اسم ہی ٹوٹ جائے گا. جیسے مسلمون سے ابھی ہم نے دیکھا مسلمون جمع کی بات کر رہا ہے, جمع مذکر سارا, اب میں صرف جمع کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے میم سین لام میم, میم سین لام میم یہ اضافہ ہے آگے نا, اصل اسم موجود ہے. لیکن یہاں ذرا دیکھیے مثلا جبلن کی جمع ہے جبالن, تو دیکھیے جیم با لام تھا, یہ جیم با پھر الف بیچ میں آیا اور لام آیا. عالمن کی جمع علماء, فقیرن کی جمع فقراء,
फुकराउ, तवील की जमा तिवाल, इसी तरीके से जमील की जमा जुमलाओ, वजीर की जमा वजराओ। तो ये सारे के सारे ये ब्रोकन प्लूरल हैं, इसके बहुत सारे पैटर्न हैं, वो इंशाल्लाह लेसन में साथ साथ आएंगे तो मैं आपको बताता चला जाऊँ। फिलहाल अब हम ये लेसन जो है आपको उन्होंने वाहिद मुजक्कर करा दिया पहले, फिर वाहिद मुअन्नस करा दिया, अब वो आपको जमा मुजक्कर कराएंगे। फिर अगले लेसन में या अगले पार्ट में जाके हम मुअन्नस की जमा देखेंगे कि वो कैसे बनती है। लेकिन मैं हल्का सा टच देता हूँ, मुअन्नस की जमा बिल्कुल सिंपल सी है, मुस्लिमतुन है तो जमा मुस्लिमातुन, बस सिंपल, हर एक इसी पैटर्न पर बनती चली जाएगी। आतुन आप लगाएंगे तो जमा बन जाएगी, मोमिनुन मोमिनतुन से मोमिनातुन, तालिबतुन से तालिबातुन, मुहंदिसतुन से मुहंदिसातुन। यहाँ देखें तबीबुन से अतिब्बाओ, लेकिन तबीबतुन से तबीबातुन, वो सिंपल जमा है उसकी। और ये मंसूब होगा मुस्लिमतन, ये मंसूब होगी लेकिन मुस्लिमातिन के साथ, ये मंसूब भी कसरा के साथ होती है। ये मजरूर मुस्लिमतिन और ये मजरूर भी मुस्लिमातिन, यानी इसकी मंसूब और मजरूर दोनों हालतें एक जैसी आएंगी। लेकिन ये हम आगे फिर दोबारा भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह इसको।